खून बहा में दी गई इस लड़की के लिए वो रात एक लामतनाही क़यामत थी, जहाँ सिसकियां और चीखें कमरे की दरो दीवार से टकराकर दम तोड़ रही थी। बाहर खड़ी कलसूम बेगम की ममता तड़प कर रह गई थी, मगर अंदर एक जुनूनी मर्द अपनी अना और बाप के कत्ल का बदला इस मासूम जान से ले रहा था, जिससे वो अपनी ज़िंदगी बनाना चाहता था। मगर हालात ने इसे दरिंदा बना दिया था। मोहब्बत और नफरत की इस जंग में हानि का वजूद टूट कर बिखर रहा था, और कयान का हर लम्स इसे तलख हकीकत की याद दिला रहा था कि वो अब एक बीवी नहीं बल्कि एक कैदी है, जिसकी रिहाई अब सिर्फ इस शख्स की मर्जी पर थी। वो कमरे में दाखिल हुआ तो फूलों की खुशबू ने इसका इस्तकबाल किया था। कमरे में चूड़ियों और पायल की आवाज़ सहर तारी किए हुए थी। ज़रे लब मुस्कुराते हुए दरवाज़ा तक बढ़ा, अच्छे से कमरे को लॉक लगाया, खिड़कियों की तरफ आया, पर्दे बराबर किए और वॉशरूम का दरवाज़ा भी बंद कर दिया। वो खामोशी से घूंघट के नीचे से इसकी एक एक कार्रवाई मुलाजा कर रही थी। इसे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर वो क्या कर रहा है। घूंघट उठाओ, नरमी से कहते हुए इसने अपनी और इसके दरमियान सारे फासले मिटाते हुए इसके पास बैठ गया। वो घूंघट की ओट में हाथों के साथ सर झुकाए बैठी रही। इसके दिल की धड़कन मामूल की रफ्तार से हटकर चल रही थी। वो बहुत घबराई हुई लग रही थी। नरमी से इसके हाथ से अपने हाथों में लेते हुए जरा सा दबाया गया, जबकि इसकी इस हरकत पर हानिया काम कर रह गई। वो इससे इतने अच्छे रवैये की उम्मीद नहीं रखती थी। गुमसुम सी हैं आप, नरम से लहजे में इसके कान के पास होकर बोला तो शर्म के मारे इसके गाल लाल होने लगे। इसकी गर्म सांसों की तपिश तक महसूस कर चुकी थी। अपना हाथ दिखाइए, वो दोबारा बोला तो हानि ने ना चाहते हुए भी अपना हाथ आगे कर दिया। इसका हाथ अपने हाथों में लिए काफी देर इसे देखता रह गया, फिर इस हाथ को अपने होंठों के करीब लाया और एक बोसा दिया। वो काम कर रह गई। पहली बार कोई मर्द इसके इतने करीब बैठा था, इस पर हक जता रहा था। वो अपना हाथ छुड़वाते हुए बाजू पीछे खींचने ही लगी थी कि जब वो इसके दोनों बाजू दबोचते हुए अपने बेहद करीब कर गया। छोड़े, इसने जल्दी से कहा और अपना हाथ छुड़ाने लगी, मगर वो इस पर अपनी गिरफ्त सख्त कर चुका था। आइंदा जो जो कहूँ चुपचाप मान लेना, वरना बहुत भयानक सजा दूंगा। वो बोला तो हानिया से झुका कर रह गई। इसे लगा वो शख्स यहाँ के रवायती लोगों से मुख्तलिफ होगा, मगर वो भी इन्हीं जैसा था। वो आंखें मीच कर रह गई। हक रखता हूँ तुम पर, आइंदा ये लफ्ज़ मेरे सामने बोला तो कुछ बोलने के काबिल नहीं रहोगी। इसकी आवाज़ और लहजे में सख्ती महसूस करके हानिया की आंखें नम होने लगी। अंगूठी रखी है टेबल पर, पहन लेना। वो ये कहते ही बड़े बड़े कदम उठाता बाथरूम की तरफ बढ़ गया, जबकि वो इस अंगूठी को देख कर रह गई। इसमें चमचमाता हुआ हीरा इसे अपनी तरफ मतवज्जो कर रहा था। अभी वो दूसरी तरफ मुंह किए खड़ी हुई थी। जब वो छोटे छोटे कदम लेता इस्तकाया, इसकी कमर में बाजू हल्की और इसे अपने सीने में बींच कर रह गया। वो फड़फड़ा कर रह गई। इसे मजामत करता देखकर कायान के माथे पर बल पड़ने लगे। वो सख्ती से इसके बाजू दबोचे हुए इसे बेड पर धक्का दे गया, जबकि हानिया की ओर तो औस्तान खता हो चुके थे। वो इसकी आंखों में आंखें डाले इसकी तरफ बढ़ा। हानि ने जल्दी से आंखें मींच ली। वो इसकी इस अदा पर मुस्कुराया, मगर जाहिर नहीं होने दिया, और चुपचाप इसके लबों को अपनी दस्तरस में ले गया। वो तड़प रही थी, इसे दूर करने की कोशिश में हलकान हुई जा रही थी, मगर वो शख्स इससे सांस भी नहीं लेने दे रहा था। काफी देर बाद वो इससे दूर हटा तो वो हाँप रही थी। इसकी फूली सांसों को महसूस करते हुए मुस्कुराया और वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। शायद वो कपड़े लेना भूल गया था, इसलिए अलमारी में से कपड़े निकाल कर वो बाथरूम का रुख कर चुका था। जबकि वो जल्दी से उठी, भागती हुई टेबल तक आई और बगैर गिलास में पानी डाले वो जग मुंह से लगा गई। होंठ पर कट लगने की वजह से खून का जायका इसके मुंह में घुलता चला गया। वो पानी पीकर मुंह साफ करते हुए कोने में जा बैठी। वो बुरी तरह डर गई थी। इसे कयान से इस बात की उम्मीद नहीं थी। काफी देर इसने कयान के बाहर निकलने का इंतजार किया, क्योंकि इससे भी कपड़े बदलने थे। 10 मिनट गुजर के जब वो नहीं है तो ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठकर अपनी ज़ेवर आने लगी। किसकी इजाजत से तुम चेंज कर रही हो? वो गुस्से में बोला। हानि से घूर कर देखा, जैसे समझ नहीं पा रही हो वो एक अनजानी दुल्हन थी, कैसे अपने शोहर का इंतजार कर सकती थी। मेरे सर में दर्द हो रहा है, मुझे चेंज करके सोना है था। वो अटक अटक कर बोली तो कायान का कहका बुलंद हुआ। तुम्हें किसने कहा है कि तुम आज रात सो सकोगी? आज के बाद हर रात तुम्हारे लिए क़यामत के बराबर होगी। वो मायनी खीजी में बोलता हुआ इसकी तरफ बढ़ा तो हानि जल्दी से उठ खड़ी होगी। वो ज्यादातर जेवर उतार चुकी थी। इसका गला बहुत गहरा था, जिस्म की बनावट तक वाज़ेह हो रही थी। शर्म के मारे वो सर से दुपट्टा उतार कर शानों पर फैला की इसकी इस हरकत पर कायान हंसने लगा और रुख फेर कर खुद को पुरसकून किया और अपने चेहरे पर सर तासुर सजाते हुए इसकी तरफ बढ़ने लगा। वो एक एक कदम पीछे लेने लगी। इसकी आंखों से खौफ और वाज़ा दिखाई दे रहा था। कमरा रोशनी से नहाया हुआ था, वो वाज़े तौर पर इसे दिखाई दे रही थी। अचानक कायान ने आगे बढ़ के कमरे की सारी लाइट्स ऑफ कर दी। एक छोटा सा बल्ब जल रहा था, जिसकी वजह से अभी भी कमरे में नीम अंधेरा था, मगर वो दोनों एक दूसरे को अच्छे से देख सकते थे। यकदम हानिया दीवार के साथ जा लगी। कायान के हाथ अपनी शर्ट पर चलने लगे। वो घबराकर आंखें बंद कर गई। वहां से भागने की भी इसमें हिम्मत नहीं थी। मेरी तरफ देखो। वो मुंह पर हाथ रखे, फिर
रुख फेरे खड़ी थी। जब कयान ने गुस्से से कहा तो वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। वो इसके दोनों बाजू कमर के पीछे करते हुए सख्ती से दबोच गया। वो कराह कर रहेगी, आइंदा ऐसी हरकत मत करना। वो इसे वार्निंग देते हुए इसकी गर्दन पर झुका और अपने लब रख दिए। वो कांप रही थी जबकि कयान इसकी हरकत पर मुस्कुराने लगा। इसका जी चाह रहा था कि इस औरत के टुकड़े टुकड़े कर दे, मगर इसे बदला लेने का वो रवायती अंदाज बिल्कुल भी पसंद नहीं था। इस औरत को वैसे भी इसी अजियत से मारना चाहता था जिस तरह इसके बाबा को मारा गया था। यकदम बाप को याद करके इसकी आंखों में लाली घुलने लगी। वो गुस्से से इस औरत को बाजू में उठाए हुए बेड पर पटक गया। वो खौफजदा होकर इसे देखने लगी। ऐसा लग रहा था वो अपनी होशावास में नहीं है। हानिया ने कायान को देखा तो इसको इस हालत में पाकर वो घबरा गई और बेड से उठने की कोशिश में इसे और ज्यादा गुस्सा दिला गई। वो खुद को तमाम कपड़ों से आज़ाद करते हुए इसकी तरफ बढ़ा। हानिया के रोने में शिद्दत आ गई। उसे सख्ती से अपने सीने में बींच चुका था। इसके हाथ जो बेड पर इसको परे धकेले में चल रहे थे। काया ने नागौरे से इन हाथों को देखा और इनमें अपने हाथ पे व्यस्त करते हुए इसे तमाम तर मजामत से रोका था। वो तड़प कर रह गई। काया ने इसके जिस्म को अपनी दस्त में ले लिया और जा बजा अपना लम छोड़ता गया। वो रोती रही और कयान की शिद्दतें बढ़ती जा रही थी। कुलसूम बेगम का कमरा कयान के साथ वाला कमरा था। वो परेशानी से टहलती रह गई। वो किसी की बच्ची के साथ ऐसा जुल्म होते नहीं देख सकती थी। पहले भी एक ऐसा ही कत्ल इनकी हवेली में हुआ था जहाँ एक मासूम को रौंदा गया था। वो महज 16 बरस की थी। हानिया तो फिर भी 20 बरस की एक समझदार लड़की थी। कुलसूम बेगम गुस्से से टहलते हुए कमरे के कई चक्कर लगा चुकी थी। इनकी टांगें शल हो रही थी। कई बार इन्हें हानिया की चीखें सुनाई दी थी। इनका बस नहीं चल रहा था कि अपने बच्चे को परे धकेलते हुए इस मासूम सी बच्ची को बचाकर अपने कमरे में ले आए, मगर वो मियाँ बीवी के मामलात में मुदाखलत नहीं करना चाहती थी। इसलिए ना तो सुकून से सो पाई, ना ही बेटे को कुछ समझा पाई। छोड़े मुझे मुझे सांस नहीं आ रही। अचानक कमरे में आवाज़ गूंजी तो कुलसूम बेगम काम कर रह गई। शायद इनके कमरे की कोई खिड़की खुली रह गई थी जिसकी वजह से आवाज़ काफ़ी सुनाई दे रही थी। कुलसूम बेगम सहन में टहलने गई। इन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था। पहरेदार पहरा दे रहे थे जबकि बाकी सभी लोग सो चुके थे। इन्हें एक पल को भी चैन महसूस नहीं हुआ। दिल अजीब सी बेचैनी में मुबतला था। रोने सिसकने की आवाज़ इन्हें कुछ करने पर मजबूर कर रही थी। बिलाखिर ममता के सामने घुटने टेकते हुए वो जल्दी जल्दी कायान के कमरे की तरफ बड़ी जोर से दरवाज़ा नॉक किया, मगर तमाम आवाज़ें थम गई, ऐसे जैसे वहाँ इस कमरे में कोई मौजूद ना हो। वो काफ़ी देर दरवाज़ा बजाती रही। कायान बेटा दरवाज़ा खोलो, उन्होंने सख्ती से कहा तो कायान ने हानिया के मुंह पर सख्ती से हाथ रखा था ताकि वो कुछ भी बोल ना पाए। वो परेशान सी हो रही थी। काफ़ी देर खामोशी छाई रही। 15 मिनट बाद एक बार फिर हानिया के रोने की आवाज़ बाहर आई तो कुलसूम बेगम तड़प कर रह गई। काफ़ी देर उन्होंने दरवाज़ा बजाया मगर किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। वो थक हार कर अपने कमरे में चली आईं। बाकी रात भी इन्हें हानिया की चीखें सुनाई देती रहीं। सुबह वो उठी तो आवाज़ें थम चुकी थी। ऐसा लगता था जैसे किसी ने इस सारी रात चीखती रोती लड़की का गला घोट दिया हो। वो जल्दी से बिस्तर से उतरी। न जाने कब इनकी आंख लग गई थी। बगैर नमाज पढ़े वो कायान के कमरे की तरफ बढ़ी। दरवाज़ा खुला था। वो जल्दी से दौड़कर कमरे में दाखिल हुई। हानिया बेसुध होकर बेड पर लेटी थी। ऐसा लगता जैसे वो जिंदा ना हो। आंखें खुली हुई थी और वो किसी गैर मरी नुक्ते को घूर रही थी। जैसे ही कुलसूम बेगम ने आगे बढ़कर कंबल हटाया, इनकी चीख निकल गई, ये क्या किया तुमने कयान? वो गुस्से से धाड़ी तो कयान है। फखर से चलता हुआ इनके तरफ बढ़ा। कुलसूम बेगम ने अपना सर थाम लिया। वो इस वक्त को कोस कर रह गई जब इनके शोहर चौधरी शुजात का कत्ल हुआ था। असल कहानी वहीं से शुरू हुई थी। कब इनका फरिश्ता बेटा शैतान बन गया इन्हें पता ही ना चला। वो बदले की आग में अंधा हो चुका था 3 महीने पहले। कौन हो तुम? वो गुस्से से धाड़ी तो कयान ने अपनी आंखें सुकेड़ के इस लड़की को घूर कर देखा। यही तो इसका टारगेट थी। वो बगैर इसकी बात का जवाब दिए सर से पांव तक इसे घूरने लगा। वो इतनी खूबसूरत थी कि किसी भी मर्द की पहली ख्वाहिश हो सकती थी, मगर इसके सामने चौधरी कयान खड़ा था। वो खामोशी से इसे घूर रहा था। इसकी नज़रों से घबराते हुए रास्ता बनाकर क्लासरूम से निकलने ही लगी थी जब कयान ने आगे बढ़कर इसका हाथ थामा। जबरदस्ती इसे क्लास में ले जाते हुए इसने ऊपर से कुंडी बंद कर दी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा हाथ पकड़ने की? वो दबंग लहजे में बोली तो कयान ने हैरान होकर इससे छटांग भर की लड़की को देखा जो इसे इस लहजे में बात करी थी। अगर इसे इसके रुतबे और लहजे का पता चल जाता तो वो कभी भी इस लहजे में बात करने की जिसारत ना करती। मैं जो हूँ अब से मुझे अपने इर्द गिर्द देखने की आदत डाल लो मिस हानिया। कायान अली खान वो बोला तो महसूस हुआ जैसे लफ्ज़ों को चबा रहा है। पल भर को हानिया हैरान रह गई। आइंदा मेरे करीब ही भटके तो अपने पापा को तुम्हारी शिकायत लगा दूंगी और तुम इन्हें जानते नहीं। वो धक्का देते हुए बोली तो कयान इसकी हिम्मत को दाद देकर रह गए। वो इससे बिल्कुल भी डर नहीं रही थी। दिखते हैं कौन ज़्यादा ताकतवर है? वो बोला तो हानिया इसकी बात पे हैरान रह गई। आखिर वो कौन था और इससे बहस क्यों कर रहा था? वो दोनों कमरे में इस वक्त अकेले थे। वो गुस्से से इस पर एक निगाह डालते हुए कमरे से बाहर निकलता चला कि जबकि हानि अपनी कलाई की तरफ देखने लगी जहाँ चूड़ियां टूटकर नीचे गिर चुकी थी और कुछ कांच के टुकड़े इसके कलाई में घुसे हुए थे। खून बह रहा था। इसे परवाह नहीं थी और वो उस शख्स को घूर कर रह कि जिसका होलिया ही अजीब सा था। न जाने वो कौन था और इससे क्या चाहता था। अभी वो वहीं सुन होकर खड़ी थी जब मंदशाह वहां चलिए क्या हुआ है?
हानिया तुम ऐसे क्यों खड़ी हो जैसे भूत देख लिया हो। इसे अपने आप में गुम देख कर मन्नत ने इसके सामने चुटकी बजाई तो वो होश की दुनिया में वापस आए। तुम्हारी कलाई से तो खून बह रहा है, वो घबराते हुए बोले। तो हानि ने गौर से अपनी कलाई की तरफ देखा जहाँ एक भारी मर्दाना हाथ के निशान वाज़ा मौजूद थे। वो मुख्तलिफ सोचों में फंसी हुई थी। चलो मैं तुम्हारी पट्टी कर देती हूँ। मन्नत ने जल्दी से फर्स्ट एड बॉक्स निकाला, इसके हाथ की पट्टी करने लगी। इनकी क्लास में एक ऐसा बॉक्स हमेशा रहता था। हाल ही में इनकी क्लास में कई हादसे हुए हो चुके थे, जिसकी वजह से ये बॉक्स खास तौर पर क्लास में रखवाया गया कि हंगामी सूरत हाल में किसी तिब्बी इमदाद की ज़रूरत हो तो फ़ौरन पहुंचा दी जाए। वो अभी तक गुमसुम सी इस इंसान के बारे में सोच रही थी जिसे पहले की वो कुछ बताती। क्लास में बहुत से लड़के लड़कियां दाखिल हो गए। सभी आप लोग आपस में न्यू प्रोफेसर को डिस्कस कर रहे थे। वो नहीं जानती थी कि आज इनकी क्लास में कौन आ रहा है। खामोशी से वो अपने हाथ को देख रही थी। इससे महसूस हो रहा था कि जैसे किसी ने इसकी कलाई तोड़ दी हो। तभी क्लास में प्रोफेसर दाखिल हुई, जिन्हें देखकर हानिया बेयकीनी से खड़ी हो। किसी यकीन नहीं आ रहा था कि आखिर वो कौन था और यहाँ क्या कर रहा था। इसे इस तरह मुंह खोले खड़ा देखकर कायान ज़ेला मुस्कुराया, रुख फेर के, जबकि मन्नत ने इसका हाथ थाम कर जबरदस्ती से कुर्सी पर बैठाया था। क्यों खड़ी हैं आप? वो गुस्से से बोला। तो हानिया मुंह खोले से देखती रहेगी। न जाने वो इसे कैसे जानता था, यहाँ प्रोफेसर के तौर पर मौजूद था। हानिया अपने पिछले रवैये पर घबरा कर रहेगी। न जाने अब वो इसके साथ क्या सलूक करने वाला था। सॉरी सर, वो बोलते ही किताब खोलने लगी। कायान बाकी लोगों की तरफ मतवज्जो होकर इन सब का तारुफ सुनने लगा, जबकि वो बेध्यानी में किताब के सफ़े पढ़ने लगी। वो स्टेज से होते हुए हानिया की लाइन में आ खड़ा हुआ हो गया। मिस, अगर आप अपना तारुफ नहीं करवाना चाहती हो, किताब पढ़ना चाहती हैं, तो किताब सीधी पकड़ लीजिए। वो तंजिया कहते हुए स्टेज की तरफ बढ़ गया। हानिया ने किताब की तरफ देखा तो उसने उल्टी किताब पकड़ी हुई थी। क्या कर रही हो? सर ने 3 बार तुम्हें तारुफ का बोला है। मन्नत ने घबराते हुए इसका कंधा झंझोड़ा तो वो सब इस की तरफ मतवज्जो हुई। सॉरी सर, मैंने सुना नहीं था, मेरा ध्यान इस तरफ नहीं था, वो बोली तो आवाज में वाज़ह कपकपाहट थी। काया ने आंखें सुखेड़ कर इसकी तरफ देखा। जब पढ़ाई नहीं पढ़नी तो यूनिवर्सिटी आने की क्या जरूरत है? वो इस पर तंज कर रहा था। हानि ने घूर कर इसे देखा। सॉरी सर, इसने तीसरी बार सॉरी बोला तो काया मुस्कुरा कर रह गया। बाय द वे, आपका नाम क्या है? वो अभी 15 मिनट पहले वाली मुलाकात बुलाकर अनजान बनकर पूछ रहा था। हानि इसकी से चिलाकी पर कलस कर रहेगी। मेरा नाम हानि है, वह मुख्तसर नाम बताते हुए कुर्सी पर बैठ की। काया ने इसे अभी कुछ कहने वाला था जब HOD क्लास में दाखिल हुआ। आज मैं खास तौर पर आप लोगों की क्लास में इसलिए आया हूँ क्योंकि मिस्टर कायान का आज आपकी क्लास में पहला दिन है और वो मेरे बेहतरीन दोस्त के बेटे भी हैं और ये इतना अच्छा पढ़ाते हैं कि आप लोग कहीं कहेंगे कि आपको सभी सब्जेक्ट यहीं पढ़ाए। HOD ने तारीफ की तो कयाम मुस्कुराने लगा, जबकि हानिया मुंह मुंह में बड़बड़ाते हुए से सलवतें सुनाने लगी। उस शक्ल से तो चपड़ी लग रहा है। हानिया मन्नत के कान में बोली तो वो मुस्कुराते हुए खामोश होने का इशारा करने लगी। सर, आप तो बहुत हैंडसम है, एक लड़का खुशामद करते हुए बोला तो कयान मुस्कुराने लगा। लेकिन कुछ लोगों को मैं यहाँ चपड़ी लग रहा हूँ। वो हानिया की तरफ गौर से देखते हुए बोला तो वो हैरान रह गई कि आखिर इससे कैसे पता चला कि इसने मन्नत के कान में क्या कहा है। वो काफ़ी देर क्लास के बच्चों से बातें करता रहा, फिर लेक्चर स्टार्ट किया। HOD की बात वाकई में ठीक थी। वो बहुत अच्छा पढ़ाया करता था। हानिया बस गुस्से से देखती रहेगी। इस पर कायान का पहला तासुर ही बुरा पड़ा था। कौन बोल रहा है? लेक्चर खत्म होने से 5 मिनट पहले क्लास में भनभनाहट शुरू हुई तो काया ने धड़ कर कहा। हानिया काम करेगी, आप दोनों बोल रही हैं ना? इसने हानिया और मन्नत की तरफ इशारा किया तो वो दोनों नफी मसला आ गया। आप उठकर पीछे की खड़ी हो जाए। वो हानिया की तरफ इशारा करते हुए बोला तो वो नफी मसला लाने लगी। आप जा रही हैं कि मैं क्लास से जाऊँ? वो गुस्से से बोला तो क्लास के सभी लोग इसे मलामती नजरों से देखने लगी। वो चुपचाप नम आंखों के साथ पीछे जाकर खड़ी होगी। वो जानता था कि वो नहीं बोल रही थी, मगर जानबूझकर उसे इतना कुछ सुना चुका था। अच्छी खासी बेइज्जती होने के बाद वो बगैर इजाजत लिए क्लासरूम से निकलते चली गई। मन्नत ने अफसोस से कायान की तरफ देखा, बैग उठाया, बाहर निकल गई। कायान ने कसियाना सा होकर हंस दिया। क्लास में अजीब सी खामोशी छा गई। वो दोनों ग्राउंड में चली आई। ये समझता क्या है खुद को, गधा कहेगा। वो बोली तो मन्नत मुंह खोले से देखती रहेगी। वो एक प्रोफेसर के बारे में इस तरह बात करी थी। चुप कर जाओ, किसी ने सुन लिया तो बहुत बुरा होगा। मन्नत ने इसके मुंह पर हाथ रखा तो गुस्से से इसे घूरने लगी। मुझे फर्क नहीं पड़ता। वो शदीद गुस्से में थी। इसका बस नहीं चल रहा था कि कायान को जाकर अच्छी खासी सुना दे। सर, टेस्ट भी दिया है मैंने, अभी तक नोट्स भी नहीं बनाए। मन्नत बात का रुख फेरते हुए बोली तो इसकी इस चालाकी पर हानि से घुर कर रहेगी। मैं याद करके नहीं आऊंगी। वो गुस्से में बोल रही थी। मन्नत जानती थी कि सबसे अच्छे से तैयार करके वो ये आएगी। वो पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। अच्छा ठीक है, फिर कल मिलते हैं, बाबा मुझे लेने आ चुके हैं। मन्नत जल्दी से मोबाइल पर कॉल अटेंड करते हुए इसके गले लगी। वह सुदगी से मुस्कुराते हुए बेंच पर जा बैठी। पिछले कुछ दिन से इनके हालात पेचीदगी इख्तियार करते जा रहे थे। इसके भाई से किसी का कत्ल हुआ था और इसी वजह से इन्हें के घर में बदमज़गी फैली हुई थी। परेशानी के बायस वो गाँव भी नहीं जा सकी और कितने ही महीने हो गए थे वो हॉस्टल में रह रही थी। वो अपने घर वालों को फ़ोन करते तो वो सरसरी सी बात करके मोबाइल रख देते थे, जैसे इससे कोई नाता ही ना हो। आजकल वो काफ़ी परेशान रहने लगी थी। कल आपकी प्रेजेंटेशन है, उम्मीद करता हूँ कि कोई कमी पेशी नहीं होगी। वो इसके पीछे खड़ा होते हुए बोला तो हानि ने घबरा कर से देखा। अपनी तमाम तरवजाहत के साथ इसके सामने खड़ा सख्ती से इसे घूर रहा था। जी
مجھے خبر مل چکی ہے۔ وہ خود کو سخت کرنے سے روکتے ہوئے وہاں سے جانے ہی لگی تھی جب کیا نے اس کا بیگ پکڑ لیا۔ بیٹھے ہیں آپ، مجھے آپ سے بات کرنی۔ وہ سخت لہجے میں بولا تو ہانی سے گوگر ہے کہ مجھے آپ جیسے انسان کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ آئندہ میں رستہ مت روکیے گا، پروفیسر ہیں تو پروفیسر بن کر ہیں، مجھ سے فرینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جو منہ میں آیا بولتے ہوئے وہاں سے نکلتی چلی کہ کیانے سے جاتے ہوئے دکھتا رہا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس نے اپنے لیے کتنی بڑی مصیبت کو دعوت دی ہے۔ وہ بے دھیانی میں کچھ بول کر جا چکی تھی۔ کیا نے اسے سبق سکھانے کی ٹھان لی تھی۔ ہاں تو اسٹوڈنٹس، ٹیسٹ کے بعد پریزنٹیشن سٹارٹ ہو گئی۔ وہ مسروع سے لہجے میں بولتے ہوئے ٹیسٹ وائٹ بورڈ پر لکھنے لگا۔ سبھی بچے اس کی طرف متوجہ ہوئے سوائے ہانیہ کے۔ وہ کتاب پر نظریں گاڑے ہوئے تھی۔ کایان دھیمی چال چلتا ہوا اس کے قریب آئے تو دیکھا کتاب نے موبائل چھپا کر استعمال کر رہی تھی۔ وہ غصے سے لب بھینچ کر رہ گیا۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ وہ زور سے دہڑا تو ہانی کے ہاتھ سے موبائل نیچے گر گیا۔ وہ کام کر رہ گی۔ غصے سے اس نے کیان کی طرف دیکھا۔ آپ کلاس روم میں بیٹھ کر موبائل یوز کر رہی تھی، اتنا ہی شوق ہے تو کلاس سے باہر نکل جائیے۔ اپنی اس بے عزتی پر وہ خفت کے مارے سر جھکا کر رہ گئی۔ سر میں بس پریزنٹیشن کی تیاری کر رہی تھی۔ وہ بولی تو آواز میں کپاہٹ محسوس ہوئی۔ کیان نے اسے گھور کر دیکھا۔ پہلے ٹیسٹ نہیں، اب پہلے پریزنٹیشن ہوگی۔ وہ اسے تنگ کرنے کے لیے بولتے ہوئے اسٹیج پر جا کھڑا اور اسے اسٹیج پر آنے کا اشارہ کیا۔ سبھی لوگوں کی نظریں اس پر جمی ہوئی تھی۔ وہ شرم کے مارے سر جھکا گئی۔ کل سر میں درد کی وجہ سے کچھ بھی تیار نہیں کر پائی تھی، اب وہ جان بوجھ کے اسے بدلا لے رہا تھا۔ مدھم چال چلتے ہوئے اسٹیج تک آئی۔ ٹاپک کا نام لکھا مگر سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا بولے۔ کیا آپ نے پریزنٹیشن تیار نہیں کی تھی؟ وہ سخت لہجے میں بولا تو ہانی نے نفی میں سر ہلا دیا۔ کلاس سے چلی جائیے آپ، اس سے پہلے کہ میرا دماغ گھوم جائے۔ اسے جانے کا بولتے ہوئے باقی بچوں کی طرف پلٹ گیا اور ٹیسٹ لکھوانے لگا۔ وہ بھی 3 لڑکیوں کی پریزنٹیشن تھی مگر کیا نے صرف اسے اسٹیج پہ بلا کر بے عزت کیا تھا۔ یہ بات ہانی کو بہت محسوس ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں نم ہونے لگی۔ وہ کلاس کے باہر کھڑی تھی۔ جب وہ باہر چلا آیا، آئندہ میرا کہنا نہیں مانو گی تو بہت برا ہوگا، اب کلاس کے اندر جاؤ۔ وہ یہ کہتے ہوئے کلاس روم کی طرف بڑھ کے جبکہ ہانی نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی کرسی پہ جا کے بیٹھ چکی تھی۔ ٹیسٹ شروع ہو گیا تھا۔ ہر کوئی ٹیسٹ لکھ رہا تھا جبکہ وہ مسلسل ہانی کو گھور رہا تھا۔ وہ انہی کا سینئر تھا، پچھلے مہینے ہی ان لوگوں کو یہاں سے ڈگری ملی تھی، آج بطور پروفیسر ان کے سامنے کھڑا تھا۔ ہانی سے دیکھ کر رہ گئی۔ اس سے شدید غصہ آ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس نے سب سے آخر میں ہانی کا ٹیسٹ دیا ہے مگر جان بوجھ کر وہ اس کی طرف بڑھا اور ٹیسٹ اس کے ہاتھوں سے کھینچ لیے، اس پر کراس کا نشان لگایا اور خوب باتیں سنائی۔ چلی جائیے اب کلاس سے، آپ جیسے بچوں کو یونیورسٹی آنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ نہ جانے سارا دن کہاں آوارہ گردی کرتی پھرتی ہیں کہ پڑھائی نہیں ہوتی آپ سے۔ جو بھی منہ میں آ رہا تھا وہ اسے سخت سست سنایا جا رہا تھا۔ ہانی آنکھیں میچ کر رہ گئی۔ جب اسے کچھ سمجھ نہیں آیا تو وہ کلاس سے باہر جانے لگی۔ جب کیان کی آواز پہ اس کے قدم رک گئے، مجھ سے اجازت لیے بغیر آپ یہاں سے نہیں جا سکتی۔ وہ دھڑ تو ساری کلاس سے سر سے پیر تک گھورنے لگی۔ وہ خفت کے مارے دوبارہ آ کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ کل آپ کی پریزنٹیشن تیار نہ ہوئی تو کلاس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ غصے سے بولا اور باقی بچوں کے ٹیسٹ لیتے ہی کلاس روم سے نکل گئے۔ اس کے جاتے ہی ہانی کی آنکھوں سے متواتر آنسو بہنے لگے تھے۔ سبھی بچے سر کے جاتے ہی کلاس سے نکل چکے تھے۔ وہ دونوں کلاس میں رہ گئی تھی۔ منت کے موبائل پر اس کی منگیتر کی کال آنے لگی تو وہ کلاس سے باہر چلے گی جبکہ ہانی کلاس روم میں بیٹھی ہوئی تھی۔ تمہارے باپ کا نام کیان علی خان ہے؟ تمہارے باپ کا نام کیان علی خان ہے نا؟ وہ اچانک سے کلاس میں آیا میں ہوا تو ہانیہ ڈر کے مارے اٹھ کھڑی ہوئی۔ جی سر، وہ سرد لہجے میں شدید غصے سے بولے تو کیان اسے دیکھ کر رہ گیا۔ جانتی ہو تمہارے بھائی نے میرے باپ کا قتل کیا ہے، وہ بولا تو ہانیہ حیران ہو کر اس کی طرف دیکھا۔ آپ کون ہیں؟ وہ ڈر کے مارے پیچھے ہوتے ہوئے بولی تو کیان نے ایک ایک قدم لیتا اس کی طرف بڑھنے لگا۔ میرا نام چودھری کیان ہے، شاید تم نے میرا ذکر سن رکھا ہوگا، وہ بولا تو ہانی کی آنکھیں پٹی کی پٹی رہ گئی۔ وہ اس شخص کے متعلق تھوڑا بہت جانتی تھی، وہ اپنے اصولوں کا خاصا پکا تھا اور علاقے میں بھی اس کی کافی دہشت قائم تھی۔ تو میں کیا کروں؟ وہ کانپتے ہوئے بولی تو کیان کا کہکہ بلند تھا، تم میری بیوی بننے کو تیار ہو جا کیونکہ مجھے خون کے بدلے خون نہیں بلکہ علی خان کی بیٹی چاہیے۔ وہ اس کے کان کے پاس سرگوشی کرتے ہوئے بولا تو ہانیہ کام کر رہے گی۔ وہ ایسے انسان کے ساتھ شادی نہیں کر سکتی تھی، نہ جانے علاقے میں ہونے والے کتنے ہی واقعات کا ذمہ دار اسے ٹھہرایا جاتا تھا۔ وہ ایسے انسان کی بیوی کیسے بن سکتی ہے؟ اور خون بہا میں آئی ہوئی عورتوں کو تو ویسے بھی انسان نہیں سمجھا جاتا، اور اسے اپنے بابا پر پورا یقین تھا کہ وہ ایسا نہیں کریں گے۔ آپ چاہے ایڑی چوٹی کا زور لگا لے، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ وہ بولی تو ایسا محسوس ہوا جیسے اس کے منہ سے انگارے نکل رہے ہوں۔ ٹھیک ہے، شرط لگا لو۔ وہ یہ کہتے ہوئے کمرے سے باہر چلا گیا، لیکن وہ اب تک اپنے باپ کا غصہ اس پر نکال رہا تھا۔ وہ سمجھ گئی کہ جان بوجھ کر اسے تنگ کیا جا رہا ہے۔ وہ جلدی سے ہاسٹل آئی اور فوراً باپ کو فون میں لایا۔ باپ ابھی تک اس قتل کا فیصلہ کیوں نہیں ہوا؟ بابا ابھی تک اس قتل کا فیصلہ کیوں نہیں ہوا؟ وہ لرزتے لہجے میں بولی تو کیان تو علی خان سرد آپ بھر کر رہ گئے، ان کے مطالبات بڑھتے جا رہے ہیں اور میں انہیں پورا نہیں کر سکتا۔ وہ بولے تو لہجے میں کئی صدیوں کی تکن سوار تھی۔ ہانی غصے سے مٹھیاں بھینچ کر رہ گئی۔ کیا چاہتے ہیں وہ لوگ؟ وہ دل پر پتھر رکھے بولی تو علی خان تمید باندھنے لگے۔ پہلے وہ قتل کا بدلہ قتل چاہتے تھے مگر اب وہ چاہتے ہیں کہ میں اپنی بیٹی کو چودھری شہزاد کے بیٹے کے نکاح میں دے دوں۔ وہ کمزور سی آواز میں بولے تو ہانی سمجھ گئی کہ حویلی میں کیا فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ دادا جان کا کیا کہنا ہے؟ وہ بول رہی تھی مگر آواز کانپ رہی تھی۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ اپنے پوتے کو نہیں کھو سکتے۔ علی خان بیٹے کو بچانے کے لیے بیٹی کو قربان کرنے کا فیصلہ سنا کے وہ بے یقینی سے موبائل گھورنے لگی۔ آپ کیا چاہتے ہیں بابا؟ وہ بولی تو علی خان اپنی آنکھوں میں آنسو
صاف کر کے رہ گئے۔ وہ ایک باروب سردار تھے، رونا ان کی خصلت میں شامل نہیں تھا، مگر بیٹی کو قربان کرتے وقت ان کی زبان تک کام کر رہ گئی تھی۔ مجھے عزت اور وراثت میں سے کسی ایک کو چننا ہے۔ وہ بول رہے تھے مگر ان کی آنکھیں متواتر بھیگ رہی تھی۔ بابا میں آپ کے فیصلے کا پوچھ رہی ہوں، وہ بول رہی تھی، مگر اسے محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ وہ زندہ ہے۔ میں کچھ نہیں کر سکتا، مجھے عزت پر وراثت کو فوقیت دینے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ میں تمہارے ساتھ ہوں بیٹا، میں اپنی عزت اپنی بیٹی قربان نہیں ہونے دوں گا۔ وہ حتمی فیصلہ کرتے ہوئے بولے تو ہانی کے پورے جسم میں اطمینان کی لہر دوڑ گئی۔ وہ بغیر خداحافظ سے بولے کال کاٹ کر رہ گئی۔ علی خان موبائل کو گھورتے رہ گئے، تو کیا ان کی بیٹی بھی یہی چاہتی تھی؟ انہیں لگا تھا شاید وہ بولے گی کہ وہ اپنے بھائی کے لیے قربان ہونے کو تیار ہے، مگر ان کی تربیت علی خان نے کی تھی، وہ جھکنا نہیں جانتی تھی، مگر آج قسمت اس کے حق میں فیصلہ کرنے کے بجائے اسے خون بہام نے سونپنے کو تیار کھڑی تھی۔ اسے پتہ نہیں تھا کہ کل کا دن اس کے لیے قیامت لائے گا۔ میں نہیں جانتا میری بیٹی کہاں ہے، علی خان بھرے جرگے میں بولے تو چودھری تنزیہ مسکرائے، آپ کا بیٹا ملک چھوڑ کر جا چکا ہے، اور آپ کی بیٹی جو شہر پڑھنے گئی تھی وہ واپس ہی نہیں ہے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ باپ کو اس بات کا علم نہ ہو؟ باپ بھی وہ جو 10 گاؤں کا سردار ہے۔ چودھری نے سب کو اس کی طرف متوجہ کیا تو سبھی سردار آپس میں گفتگو کرنے لگے۔ ہر کوئی سرگوشے میں بات کر رہا تھا۔ علی خان اور چودھری ایک دوسرے کو غصے سے گھور رہے تھے۔ اپنی عزت بچانے کے لیے علی خان کو جرگے میں جھوٹ بولنا پڑ گیا۔ انہوں نے ہانیہ کو اس کی خالہ کے گھر جانے کا حکم دیا تھا۔ وہ مطمئن تھے کہ ان کی بیٹی محفوظ ہاتھوں میں، اس لیے جرگے میں اتنی بڑی بات کر گئے تھے۔ آپ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی جرگے کا سن کر بھاگ گئی ہے؟ چودھری نے ایک بار پھر تصدیق چاہی تو علی خان نے نہ چاہتے ہوئے بھی سر کو خم دے دیا۔ طرف خاموشی چھا گئی۔ یعنی آپ کی بیٹی کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے؟ چودھری نے وحج علی کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے بات اگلوانے کے لیے آخری داؤ پھینکا تھا، تو وہ تڑپ کر رہ گئی۔ ان کی بیٹی کے بارے میں کس طرح کی باتیں کی جا رہی؟ میری بیٹی بھاگی نہیں ہے، اور نہ ہی وہ ایسی ہے۔ وحج علی خان غصے سے دھاڑتے ہوئے کھڑے ہوئے، اور جبکہ چودھری کایان کا کہکا بلند ہوا تھا، تو پھر آپ نے اسے بھگا دیا، وہ سختی سے کہتے ہوئے کہا۔ علی خان کا گریبان پکڑ گیا۔ اس سے پہلے کہ دونوں سرداروں میں لڑائی شروع ہوتی، بہت سے سردار آگے آئے اور ان دونوں کو کھینچ کر ایک دوسرے سے دور کیا۔ میں بتاتا ہوں کیا ہوا ہے، چودھری کایان نے سب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تو علی خان سر جھکا کر رہ گئی۔ ان کا جھوٹ اتنی جلدی باہر آ جائے گا وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ ہانیہ کو انہوں نے موبائل بند کرنے کو کہا تھا، اس لیے ان کی کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے بیٹی کو اپنی بیوی کی بہن کے گھر چھوڑا، جس کا شوہر کوئی عام انسان نہیں بلکہ بہت بڑا سیاستدان تھا، مگر یہ نہیں جانتے تھے کہ ان کا واسطہ چودھری کایان سے پڑا تھا، جو چیز اسے چاہیے وہ چھین کر حاصل کر لیتا۔ ان کی بیٹی بھاگی نہیں ہے، انہوں نے خود اس فیصلے سے بچنے کے لیے اسے بھگایا۔ وہ شدید غصے میں بولا تو کایان، تو وحج علی خان نے تڑپ کر اسے دیکھا اور خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ سرداروں کے سامنے اس کی عزت دو کوڑی کی ہو کر رہ گئی تھی۔ دلاور خان، ہانیہ کایان، علی خان کو لاؤ۔ چودھری کایان دھاڑا تو سب سردار سامنے دیکھنے لگے۔ دلاور خان ہانیہ کے ساتھ ایک عورت کے ہمراہ جرگے میں داخل ہوا۔ ہانیہ کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے اور آنکھوں پر پٹی موجود تھی، تو نہ تو وہ بول سکتی تھی اور نہ ہی دیکھ سکتی تھی۔ دور سے ہی علی خان اسے پہچان گئی۔ جب وہ اپنی خالہ زاد کے ساتھ شاپنگ مال گئی تھی، تبھی اسے اغوا کر کے یہاں جرگے میں لائے گئے تھے۔ وہ خود بہت بے چین تھی۔ دونوں باپ بیٹی کی منصوبہ بندی پوری طریقے سے ناکام ہوئی تھی۔ وحج علی خان سر پکڑ کر رہ گئے۔ میرا تمام سرداروں سے مطالبہ ہے کہ ابھی اس وقت خون بہا کے طور پر ان کی بیٹی کو میرے نکاح میں دے دیا جائے، ورنہ اسے کچھ بعید نہیں کہ یہ لوگ کل کو اسے پھر کہیں غائب کروا دیں گے، اور میں ایسا نہیں چاہتا، مجھے انصاف چاہیے۔ وہ بولا تو تمام سردار آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے۔ ہر کسی کا فیصلہ مختلف تھا۔ کچھ لوگ وحج علی خان کے ساتھ کھڑے تھے، تو کسی نے چودھری کایان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ سردار ہاشم خان اپنی کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے۔ چیف سردار ہاشم خان اپنی کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ سب خاموش ہو جائیں۔ وہ غصے سے دھاڑے تو ہر کوئی خاموش ہو گیا۔ ہانیہ کام کر رہ گئی۔ وحج علی خان بے بسی سے بیٹی کو آخری بار دیکھ رہے تھے۔ وہ اتنے بڑے سردار ہونے کے باوجود اپنی بچی کی جان نہیں بچا پائے۔ ابھی اسی وقت ہانیہ علی خان اور چودھری کایان کا نکاح کیا گیا، اور طے پایا کہ تب تک ہانیہ کو اپنے باپ سے ملنے کی اجازت نہیں ہوگی جب تک چودھری کایان خود نہ چاہیں، اور وہ بھی بہت سی شرطیں بیان کی جا رہی تھی۔ نکاح شروع ہو گیا۔ جیسے نکاح ختم ہوا، ہانیہ بے ہوش ہو کر وہیں گر گئی۔ وحج علی خان نے آگے بڑھ کر چودھری کایان نے انہیں روک دیا تھا۔ آپ نے سنا نہیں کہ میری اجازت کے بغیر آپ اسے مخاطب بھی نہیں کر سکتے، دور ہیں اس سے۔ وہ سختی سے کہتے ہوئے ہانیہ کی طرف بڑا، ملازمہ کی مدد سے اٹھایا اور گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ نکاح ہو چکا تھا، اسے چودھریوں کی حویلی میں پہنچا دیا گیا تھا۔ وہ کام رہی تھی، رستے میں ہی اسے ہوش آ گئے تھے۔ جب پتہ چلا کہ چودھریوں کی حویلی قریب ہے، روتے ہوئے سر جھٹک کر رہ گئی۔ وہ اس بات سے انجان تھی کہ وانی میں آئی ہوئی لڑکیوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا ہے، اور جس طرح چودھری کایان اس کے سامنے آیا تھا، وہ اس سے نفرت کرنے لگی تھی۔ وہ بطور پروفیسر 2 مہینے تک اسے پڑھا چکا تھا۔ وہ روتے ہوئے چودھریوں کی حویلی میں داخل ہوئی، یہ سوچ کر کہ یہاں تو پیسی ہوئی مرچیوں کے ساتھ اس کا استقبال کیا جائے گا، اور یہاں ہو سکتا ہے کہ اسے ایسے رستے پر ننگے پاؤں چلایا جائے جہاں ٹوٹا ہوا کانچ بکھرا ہوا۔ ایسے مظالم تو اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے۔ وہ غضب سے کانپ رہی تھی۔ حویلی پہنچتے ہی نہ تو کوئی استقبال کے لیے، نہ ہی اس کے خلاف کسی نے کوئی اقدام کیا۔ وہ پریشان سی ہوکر کی طرف کھڑی تھی۔ جب ملازمہ اسے چودھری کایان کے کمرے میں بھیج دی، وہ چپ چاپ جا کر صوفے پر لیٹ چکی تھی۔
जब इसे अपने इर्द-गिर्द किसी की खुशबू महसूस हुई और घर नींद में थी, फिर अपने ऊपर किसी भारी वजूद को पाकर हड़बड़ा कर उठ बैठी। देखा तो सामने कयान खड़ा से घूर रहा था। वो नींद में से धक्का दे चुकी थी। वो सोफे पर इसके साथ नीचे बैठा से घूर रहा था। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? वो हल्काते हुए बोली तो कयान ने इसे सर से पाँव तक घूर कर रह के दूर रहे मुझसे। वो कयान को वार्निंग देते हुए उठकर जाने ही लगी थी कि जब कयान ने एक जस्त में इसका हाथ थामा और सोफे पर इसे पटक दिया। ये लो, हक मेहर है। वो बहुत से कागजात इसके हाथ में थमाते हुए इससे झपटने वाला था जब दरवाजा बज उठा। वो घबरा कर पीछे हुआ था। हानि जल्दी से उठकर दुपट्टा दुस्त करने लगी। मैं सूफिया के घर गई थी, पता चला कि तुम आ चुकी हो तो फौरन चली गई। कुलसुम बेगम मुस्कुराते उसकी तरफ बढ़ी तो हानि सर झुका कर रह गई। शायद वो उसके खिलाफ कोई साजिश करेंगी, यही सोचकर हानि झुर्री लेकर रह गई। बेटी कैसी हो तुम? वो इतनी मोहब्बत से बोली कि हानि सर उठाकर इनकी तरफ देने लगी। बचपन में इसकी माँ से जन्म देते हुए इंतकाल कर गई थी। इसके दोनों भाई से 10 बरस बड़े थे। वो माँ की मौत का जिम्मेदार से ठहराते थे। घर में इसे कोई भी पसंद नहीं करता था सिवाय वहाज अली खान के। एक औरत का मोहब्बत भरा लहजा महसूस करके इसकी आंखें नम होने लगी थी। कितनी ही औरतों में इसने अपनी मां ढूंढने की कोशिश की थी, मगर हर बार इसे नाकामी का सामना करना पड़ता। और आज एक औरत ने इससे कितनी मोहब्बत से पेश आ रही थी। बेटी, मैं तुमसे पूछ रही हूँ, तुम ठीक तो हो? कुलसुम बेगम ने इसका हाथ थाम के सोफे पर बैठाया और खुद इसके साथ बैठ के कयान ने दोनों को बातों में मसरूफ देखा तो चुपचाप वहां से उठ गया और इसका सारा मूड गारत हो गया था। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? वो हैरान होकर बोली। इसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि इसके साथ इतना अच्छा सलूक किया जा रहा है। बेटी, मैं जानती हूँ कयान थोड़ा गुस्से का तेज है, मगर बहुत अच्छा इंसान है। तुम्हें कभी तुम्हारी हाथ से बढ़कर दुख नहीं देगा। इसे समझो, वो बिन माँ का बच्चा है। कुलसुम बेगम ने इसके हाथ पर दबाव बढ़ाते हुए कहा तो वह हैरान रहेगी। कयान की सगी माँ को किसी ने कत्ल कर दिया था, फिर चौधरी शुजात की शादी मुझसे कर दी कि वो मेरी बड़ी बहन थी। यूं भांजों को संभालने की जिम्मेदारी मैंने अपने सर ले ली। वो तो बोली तो हानिया हैरान होकर ने सुनती रह गई। कयान कमरे में दाखिल हुआ। इन्हें दोनों को एक दूसरे के कान में बातें करते देखकर खासा हैरान हुआ था। आखिर ऐसे क्या राजो न्याज हो रहे थे जो उसके आते ही वो दोनों चुप होगी। पार्लर वाली आधे घंटे में आती होगी, वो तुम्हें तैयार कर देगी। थोड़े हालात संभल जाए तो शादी के प्रॉपर फंक्शन शुरू होंगे। बेटी, तुम परेशान मत होना। वो हानि के सर पर बोसा देते हुए बोली। हानिया इनके सच्चे रवैये की मुरीद होकर रह गई थी। तो इस बात पर सर हिलाती रही। वो इसे हदायत देते कमरे से निकल गई। इनके जाते ही कयान बेसब्री से इसकी तरफ बढ़ा, मगर वो इसके पास आने से पहले ही दौड़कर बाथरूम में घुस गई और अंदर से कुंडी लगा ली। कयान बीचों ताप खाकर रह गया। इसे इस लड़की से उम्मीद नहीं थी कि वो इसे चमका दे जाएगी, मगर इसने भी सोच लिया था कि रात को इसको मजा चखा कर रहेगा। आखिर को इसने अपना बाप खोया था। इसे तैयार करके कयान के कमरे में बैठा दिया गया था तो डर के मारे वो हिल भी ना पाई थी। इसे कयान से खौफ महसूस हो रहा था। जिस तरह की वो बातें कर रहा था वो बहुत खौफजदा हो गई थी। सारा तो अपना हक जताता रहा। सुबह वो उठ भी ना पाई। जब कुलसुम बेगम इसके कमरे में दाखिल हुई। कयान, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, क्या किया है तुमने इस मासूम बच्ची के साथ? वो सख्त लहजे में बोली तो कयान ने रुख फेर के। इन्हें कयान से इस किस्म के रवैये की उम्मीद नहीं थी। वो इंसान से शैतान बन गया था। कुछ नहीं हुआ, ऐसे ही नखरे कर रही है। वो सख्त लहजे में कहते हुए बाल सेट करने लगा। कुलसुम बेगम ने जल्दी से पानी का गिलास उठाया और हानि के मुंह पर छींटे मारने लगी। इसकी आंखें तो खुली हुई थी, मगर वो साकत ही ऐसा लग रहा था जैसे इसके जिस्म से किसी ने जान निकाली। उसकी हालत तो बहुत ख़राब थी। चलिए ड्राइवर को बुलाओ, उसे अस्पताल लेकर जाना पड़ेगा। कुलसुम बेगम ने रोते हुए कहा तो काया ने मुड़कर अपनी माँ को देखा जो खामखा में परेशान हो रही थी। अम्मा, कुछ नहीं हुआ और प्लीज़ इस मामले में मत बोलें। वो ये कहते हुए कमरे से जाने लगा था। जब इसकी नज़र हानि पे पड़ी, वो बेड की तरफ भागा। सफ़ेद चादर लाल हो चुकी थी। वो समझ नहीं पाया। इससे बाहों में थामे अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। कुलसुम बेगम चादर थामे इसके पीछे पीछे आ रही थी। मुलाजमी ने हैरान होकर देखा था। सबको नजरअंदाज करते हुए अस्पताल की तरफ बढ़ के 3 घंटे बाद डॉक्टर इमरजेंसी रूम से बाहर निकली तो शदीद गुस्से में थी। आपकी बेटी है? वो कुलसुम बेगम की तरफ आई तो नफी में सर हिला गई। यानी आपकी बहू है? ये डॉक्टर ने अंदाजा लगाते हुए कहा। कुलसुम बेगम ना चाहते हुए भी इस बात में सर हिला चुकी थी। डॉक्टर इन्हें लेकर अपने कैबिन में आई। इनके शोहर को बुलाइए, वो सख्त लहजे में कहते हुए नंबर डायल करने लगी तो कुलसुम बेगम जल्दी से कयान को लिए इनके कैबिन में दाखिल हुई। इंसान है या हैवान? एक बच्ची की हालत आपने क्या से क्या कर दी है, जानते भी हैं? इसे कितनी खून की पोतली लगेगी। डॉक्टर बेबसी से कहते हुए इस बेहिस इंसान को झंझोड़ डालने की आखिरी कोशिश करने लगी, मगर वैसे गुमसुम बैठा था जैसे इसने कुछ किया ही ना हो। मैं माँ, अब वो कैसी है? कुलसुम बेगम ने डॉक्टर से पूछा तो उन्होंने इसे देख कर रह गई। शुक्र करें कि बच गई, वरना ये पुलिस केस बन जाता। डॉक्टर कुछ दवाइयाँ लिखते हुए बोली तो काया ने बेजारी से डॉक्टर को देखा और मोबाइल पर झुक गया। जिसे कोई अफसोस नहीं हो रहा था। हालांकि वो इस लड़की को दिलो जान से चाहता था। इसे अपने बाप की मौत का कोई अफसोस नहीं था, क्योंकि इस तरह के लोगों का यही अंजाम होता है। मगर हानि की तबीयत का सुनकर से बहुत दुख पहुंचा था, मगर वो खाम सख्त खोल चढ़ाए खुद को बेकसूर साबित करने पर तुला हुआ था। कुलसुम बेगम इसे घूर कर रहेगी, जिसकी वजह से आज इन्हें एक डॉक्टर और इसके अस्पताल के पूरे अमले के सामने शर्मिंदा होना पड़ा था। इनका क्या रखिएगा, वरना बच्ची की जान भी जा सकती है। अब तो बड़ी हैं, बेटे को सब कुछ समझाती क्यों नहीं? डॉक्टर ने सती से कुलसुम बेगम को कहा तो वो सर झुका कर रहेगी। मैडम, आइंदा आज ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं खुद इसको समझाऊंगी। कुलसुम बेगम ने डॉक्टर को तसल्ली दी तो वो सर्द सांस खारिज करके रह गई। ना जाने आजकल की नस्ल को क्या होता जा रहा है, ये इंसान नहीं दरिंदे हैं। डॉक्टर ने कयान को घूर कर देखते हुए कहा तो वो खामोशी से वहां से उठकर चला गया।
کلثوم بیگم نے سر تھام لی۔ اگلے روز ہانی کو اسپتال سے چھٹی ہوگی تو وہ خالی خالی نظروں سے کلثوم بیگم کو دیکھتے ہوئے ان سے لپٹ کر زوروں قطار رونے لگی۔ کلثوم بیگم سے سمجھاتی رہی کہ یہاں شہر واپس جا چکا تھا، اسے یہاں رہتے ہوئے 2 مہینے گزر چکے تھے، اس کی پڑھائی کا حرج نہ ہو، اسی لیے کلثوم بیگم نے اسے سمجھا بجھا کر شہر والی حویلی بھیجا تھا۔ اس کے زخم بھی بھر چکے تھے، لیکن وہ کایان سے بہت زیادہ خوفزدہ رہنے لگی تھی۔ وہ کایان سے ملنا چاہتی تھی، مگر کایان کی غیر موجودگی میں وہ کوئی ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہتی تھی۔ کایان خود کو سزا دینے کے لیے اس سے دور ہوا تھا۔ اس رات بدلے کی آگ میں جلتے ہوئے وہ دوستوں کے کہنے پر اچھی خاصی پی لی تھی، جس کی وجہ سے وہ خود پر قابو نہیں رکھ سکا، اور یہ سب ہو گیا۔ وہ بہت شرمندہ تھا۔ وہ جیسے ہی شہر والی حویلی میں داخل ہوئی، اسے یہاں دیکھ کر کایان کو شدید حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ وہ اس سے کہتے ہوئے سر جھکا گیا۔ وہ اس سے بہت شرمندہ تھا۔ ماں جی نے بھیجا ہے مجھے، وہ انگلیاں مروڑتے ہوئے بولی تو کایان سمجھ گیا کلثوم بیگم نے اسے یہاں بھیجا ہے۔ میں اس رات کے لیے بہت شرمندہ ہوں، وہ بولا تو ہانیہ کی جھکی ہوئی نظریں مزید جھکی۔ وہ خاموشی سے اس کے پاس سے گزرنے ہی لگی تھی کہ جب وہ بے بسی سے اس کا ہاتھ تھام کے میں سچ میں ایسا نہیں چاہتا تھا، وہ بولا تو اس کی آنکھیں اس بات کی گواہی دے رہی تھی، مگر وہ بہت کچھ سہ کر آئی تھی، اس لیے خاموش کھڑی رہی۔ میرے بابا کی وجہ سے میری ماں کا قتل ہوا، اس لیے میں انہیں زیادہ پسند نہیں کرتا تھا۔ خالہ نے مجھے پالا تھا، مگر میں اکثر ان کے ساتھ بھی بدتمیزی کر جاتا۔ وہ خاموش رہتی۔ بابا بھی مجھے زیادہ کچھ نہیں کہتے تھے۔ میری ماں کا قتل ہوا تو بدلے میں شاہ حویلی والوں کو اپنا وارث بچانے کے لیے اپنی 16 سالہ بیٹی میرے باپ کے نکاح میں دینی پڑی۔ میرے باپ نے ایک رات میں ہی اس لڑکی کو رون ڈالا۔ جب مجھے ملازموں کے ذریعے اس بات کا علم ہوا تو میں ان سے شدید نفرت کرنے لگا۔ مجھے ان کی موت کا کوئی افسوس نہیں تھا، مگر جب سے تمہیں یونیورسٹی میں دیکھا تو میں حاصل کرنا چاہتا تھا، مگر تمہارے بابا اس رشتے کے لیے رضامند نہیں تھے۔ پھر یہ حادثہ ہو گیا اور تمہیں نکاح میں دے دی گئی۔ اس رات بھی میں اپنے حواس میں نہیں تھا، دوستوں نے مجھے اچھی خاصی پلا دی تھی۔ وہ بولا تو شرمندگی کی ایک ایک لفظ سے پھوٹ رہی تھی۔ ہانی نے بے بسی سے دیکھا اور ہاتھ چھڑواتے ہوئے کمرے کی طرف بھاگی۔ وہ اپنا سر تھام کر رہ گیا۔ وہ نہ جانے میں ہی صحیح اسے بہت بڑا دکھ دے گیا تھا۔ کیا تم مجھے معاف نہیں کر سکتی؟ وہ کمرے میں داخل ہوتے اسے اوندے منہ لیٹے روتے ہوئے پایا تو وہ گھبرا کر فوراً اس کی طرف بڑھا۔ میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی، سمجھیے آپ، وہ مان سے روٹتے ہوئے بولی تو کایان سر جھکا کر رہ گیا۔ وہ لڑکی اس کے لیے بہت اہمیت رکھتی تھی، مگر جو ہوا اس سب میں اس کی مرضی شامل نہیں تھی۔ میں اس رویے کا ازالہ کروں گا، نرمی سے کہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام گیا۔ دور رہے مجھ سے، وہ سخت لہجے میں کہتے ہوئے صوفے پر جا بیٹھی۔ کایان سر پکڑ کر رہ گیا۔ اس سے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ حالات معمول پر کیسے آئیں گے، مگر وہ پچھلے 2 مہینوں سے حویلی نہیں جا سکا تھا۔ وہ کلثوم بیگم کا شکر گزار تھا کہ جس نے ہانی کو سمجھا بجھا کر یہاں بھیجا تھا۔ وہ ساری زندگی سے متنفر رہتی، کم سے کم اس کے پاس موقع تو تھا کہ وہ اسے سمجھا سکے، ٹھیک ہے رہو ناراض، 1 مہینہ ہے اب تمہارے پاس، اس کے بعد اچھی اور فرمانبردار بیویوں کی طرح تم میرے ساتھ رہنا، ورنہ مجھے زبردستی منوانا آتا ہے۔ وہ یہ کہتے ہوئے غصے سے کمرے سے باہر نکل کے وہ منہ میں بڑبڑاتے ہوئے اسے گالی دینے لگی۔ بے شک وہ اس سے نفرت کرتی تھی، مگر 2 مہینوں میں کلثوم بیگم کی باتوں نے اسے سوچنے پر مجبور کر دیتا۔ 2 دن وہ بہت ہوئی، اس کے سیمسٹر کے پیپر شروع ہونے والے تھے۔ وہ پڑھنا چاہتی تھی، مگر کتابیں ہاسٹل رہ گئی تھی۔ اسے کایان کے کہنے پر ڈرائیور اسے حویلی کے باہر لے جانے سے انکار کر چکا تھا۔ وہ اس سے بات کرنے کے لیے اس کے کمرے میں چلے گئی۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ اس کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولی تو کایان نے اسے گھور کر دیکھا۔ پیپرز بنا رہا ہوں، دور جا کے بیٹھا۔ وہ سخت نظروں سے گھورتے ہوئے بولا تو ہانی مسکرا کر رہے گی، کیوں بیٹھی ہو، جاؤ یہاں سے۔ وہ پیپر چھپاتے ہوئے بولا تو ہانی اور تھوڑی اس کے قریب جا بیٹھی۔ یہ کیا حرکت ہے؟ وہ بولا تو ہانی مسکرا کے اسے دیکھنے لگی۔ آپ میرے شوہر ہیں اور میں آپ کے قریب نہیں بیٹھ سکتی۔ وہ بولی تو کایان نے حیران ہو کر اس کی طبیعت چیک کی، کہیں اس کو بخار تو نہیں ہے۔ آج وہ خاصی بہکی بہکی باتیں کر رہی تھی۔ شوہر تو ہو، مگر شوہر کا خیال کیسے آ گیا؟ 2 مہینے پہلے تو نہیں آیا تھا۔ وہ طنز کرتے ہوئے بولا تو ہانی کا موڈ خراب ہو گیا۔ وہ غصے سے اسے گھور کر رہ گی۔ پیپر کب ہے؟ وہ نخراتی انداز میں بولتی ہوئی رخ پھیر گی۔ کل ہے پیپر، وہ مصروف سے لہجے میں بتاتے ہوئے کتاب پر جھک گیا۔ وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑے سے گھور کر رہ گی۔ پہلے نہیں بتا سکتے تھے، آپ کی وجہ سے میرے 2 سال ضائع ہو جاتے۔ وہ غصے سے گھبرائی۔ کایان مسکرا کر رہ گیا۔ پڑھ تم رہی ہو تو خیال بھی تمہیں ہونا چاہیے، وہ سختی سے کہتے ناراضگی جتا گیا۔ میں آپ سے ناراض تھی، اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ آپ مجھے پیپر کی اطلاع نہیں دے سکتے تھے۔ وہ شدید غصے میں تھی۔ موبائل تو تمہارے پاس بھی ہے تو استعمال کر لیتی، اسے تپانے کے لیے بولا، حالانکہ جانتا تھا کہ اس روز سے ہانی کا موبائل اسی کے پاس ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ میرا موبائل کہاں ہے، کئی مہینے پہلے ہی وہ کھو گیا تھا۔ وہ بے بسی سے کہتے ہوئے پریشانی سے سر تھام کر رہ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایک رات کے اندر وہ کیسے تیاری کرے گی۔ آپ مجھے تھوڑا سا پیپر دکھا دیں گے؟ امیدوار لہجے میں بولی تو کایان کا کہکہ بلند ہوا۔ میں امانت میں خیانت نہیں کرتا، اور یہ پیپر بچوں کی امانت ہے، وہ سنجیدگی سے بولا تو ہانیہ سر جھڑ کر رہ گئی۔ اگر آپ مجھے پیپر نہیں بتایا تو میں بھی آپ کا کوئی بھی کہنا نہیں مانوں گی۔ وہ ناراض ہوتے ہوئے بولی تو کایان نے حیران ہو کر اسے دیکھا۔ وہ کب سے اس طرح اس پر بیویوں والا حق جتانے لگی تھی۔ میں پیپر تو نہیں دکھا سکتا، البتہ اچھی طرح سلیبس سمجھا دوں گا، تم یاد کر لینا، پاس ہو جاؤ گی۔ وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولا تو اس بات پر سر ہلا گئی۔ کچھ دیر بعد ہی وہ اسے پڑھا رہا تھا اور وہ خاموشی سے اس کے لیکچر سن رہی تھی۔ ایک رات 1 بجے وہ پیپر یاد کر کے اٹھی تو کمر میں شدید درد ہو رہا تھا۔ تم ٹھیک تو ہو؟ وہ بیڈ سے
اٹھ کر سے دیکھتے ہوئے بولا تو وہ نفی میں سر آ گئی. کیا ہوا, کمر میں درد ہو رہا ہے کیا؟ اسے کمر سے دباتے ہوئے دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا تھا. ہاں, کمر میں شدید درد ہو رہا ہے, وہ آنسو روکتے ہوئے بولی تو کیان ایک جست میں اٹھ کھڑا اور اس کی طرف بڑا مجھے جائزہ لینے, تو وہ اسے ویسے ہی اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے جائزہ لینے لگا. ہانی نے گھور کر سے دیکھا, ابھی تو بڑا شہر ہے, ابھی تو بڑا شور شور کر رہی تھی. وہ اسے گھور کر بولا ٹھیک ہے. وہ اپنا آپ اسے سونپتے ہوئے بولی تو کیان اسے گہری نظروں سے گھور کر رہ گئی. اس طرح دیکھ کر مجھے بہکنے پر مجبور مت کرو, وہ سارا الزام اس پر ڈالتے ہوئے بے شرمی سے بولا. تو ہانی نے حیرت سے منہ کھولے سے دیکھا, میں نے کیا کیا ہے؟ وہ اس کی طرف پلٹتے ہوئے کمر پر ہاتھ رکھ کر لڑکا عورتوں کی طرح بولی تو وہ مسکرانے لگا. آپ ایسے مت دیکھو, مجھے شرم آ رہی ہے, وہ مصنوعی اداکاری کرتے ہوئے بولا. تو ہانیہ اس سے دور جا کھڑی ہوئی میرے پاس آ کر بیٹھو, اس سے دور جاتا دیکھ کر وہ شدید غصے میں آیا تھا. 2 مہینے ناراضگی میں گزارنے کے بعد اب وہ واپس آئی تھی اور اس سے دور جانے کی باتیں کر رہی تھی. وہ یکدم غصہ ہو گیا. آپ نے مجھے پیپر نہیں بتایا تو پھر میں آپ کا کہنا کیوں مانوں؟ وہ ہر درمی سے کہتے ہوئے وہاں سے جانے ہی لگی تھی کہ کیا نے اس کی طرف بڑا سے زبردستی منع کرنے کے باوجود وہاں میں اٹھایا اور نرمی سے بیڈ پر ہٹا دیا. وہ غصہ تھی مگر پھر بھی مزاحمت نہیں کر پائی. میں آپ سے ناراض ہوں, دور رہے مجھ سے, وہ خوفی سے دھکا دیتے ہوئے بولی. تو وہ ہنستے ہوئے بیڈ پر سیدھا اس کے پہلو میں لیٹ گیا. کیوں بھئی, کس خوشی میں ناراض ہے؟ اسے غور سے دیکھتے ہوئے بولا. تو وہ شرما کی گال پر لالی بکھر چکی تھی. کیان اس کی کمر دبانے لگا. آپ نے ایک بار بھی پلٹ کر میرے متعلق نہیں پوچھا, ناراض ہوتے ہوئے بولی. تو کیان مسکرا کر رہ کہ یوں بولو, تم نے مجھے یاد کیا شاید میرے پیار کو بھی. وہ اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بولا. تو شرم کے مارے وہ رخ پھیر گئی جبکہ وہ زور زور سے ہنسنے لگا. ایسی بات نہیں ہے, میں نے ساری زندگی محرومیوں دیکھی ہیں, اگر آپ بھی مجھے فراموش کرتے تھے تو میں کہاں جاتی؟ وہ اپنے اندر کا خوف بتاتے ہوئے بولی. تو کیان حیران ہو, اس کا ہاتھ دھیرے دھیرے حرکت کرتا ہوا ہانیہ کی کمر کے گرد مضبوط دائرہ بنا گیا تھا. ہانیہ اس کی حرکت پر اس کے سینے میں منہ چھپا کر رہ گئی, کیونکہ سب کو میں منحوس لگتی تھی. انہیں لگتا تھا کہ میری وجہ سے امی کی جان گئی ہے, جو کہ کہیں نہ کہیں سچ بھی. ہانیہ روتے ہوئے بولی. تو کیان کو ایسے محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کا دل نسل کر رکھ دیا. پوری بات ایسے نہیں کہتے, تم تو میرے لیے بہت خوش قسمت ثابت ہوئی ہو, کیونکہ تمہاری وجہ سے میرا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے. وہ اسے اپنے کاروبار کے بارے میں بتانے لگا جبکہ وہ حیران رہ گی. وہ شخص ایک ساتھ کتنے کام کرتا تھا مگر پھر بھی تھکاوٹ اس پر حاوی نہیں ہوتی تھی. مگر میں نے اپنی زندگی کے کس برس لوگوں کی تلخ باتیں اور ان کی ترچھی نظروں کا سامنا کیا. میں نہیں چاہتی کہ کل کو میری وجہ سے آپ کی زندگی میں کوئی بڑا طوفان آئے. وہ بے بسی سے کہتے ہوئے رونے لگی. تو کیان نے اسے اپنے سینے میں بھینچ کر رہ گئی, اس کے ماتھے پر بوسہ دی. وہ پرسکون ہو گئی تھی. کافی دیر وہ دونوں باتیں کرتے رہے, یہاں تک کہ صبح کے 4 بج کے ہٹے. مجھے سونا ہے, وہ اسے اپنے اوپر سے ہٹاتے ہوئے بولی. کیان سے گھور کر دیکھا, میری نیندیں خراب کر کے اب تمہیں سونا ہے؟ وہ سوالی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا. تو وہ مسکرانے لگی. قسم سے بہت تھکاوٹ ہو رہی ہے اور نیند بھی آ رہی ہے, وہ صفائی دیتے ہوئے بولی. تو کیان اس کے قریب ہوتے اس پر جھکا, میں تمہاری ساری تھکاوٹ نکال دیتا ہوں. اس کا رومانی انداز محسوس کرتے وہ کام کر رہے کہ نہیں, میں نہیں نا. وہ بات کاٹتے ہوئے بولی. تو کیان بھی ہنسنے لگا. اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی, وہ اس کے ہونٹوں کو اپنی دسترس میں لے چکا تھا. وہ تڑپ کر رہ گئی, سے سانس نہیں آئی تھی مگر وہ خاموش رہی. وہ اس شخص سے محبت کرنے لگی تھی. 1 سال پہلے جب کیان بطور اسٹوڈنٹ یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا تب اکثر اس کے ارد گرد پایا جاتا تھا. منت ہر بار سے کہا کرتی تھی کہ وہ خاص طور پہ اسے دیکھنے آتا ہے, مگر ہانیہ سر جھڑک رہ جاتی. تب سے ہی اسے پسند کرنے لگی تھی مگر نہیں جانتی تھی کہ قسمت نے ان کو آپس میں ملوانے کا کیا ذریعہ تلاش کیا ہے. تھوڑی دیر تو اس نے مزاحمت کی, پھر اپنا آپ اپنے محبوب شوہر کے حوالے کر دیا. وہ خوشی اور شکر کے ملے جلے تاثرات سے اسے اپنے سینے میں بھینچ کر رہ گیا. وہ لڑکی سے لڑکی نہیں, اس کی زندگی بن چکی تھی. اسے دور رہنے کا تو وہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا, مگر اس رات کلثوم بیگم کی باتوں سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا. ایک لڑکی کی اس کی وجہ سے مرتی مرتی بچی تھی. وہ شرمندہ ہو کر ویلی چھوڑ آیا تھا اور پھر کبھی واپس نہ گیا. وہ ہانیہ کی کمی شدت سے محسوس کر رہا تھا. اس نے کلثوم بیگم سے درخواست کی تھی کہ وہ اسے یہاں بھیج دے. صبح وہ اٹھی تو کیان تیار ہو چکا تھا. وہ بے دھیانی میں بالوں کا جوڑا بناتے ہوئے اٹھ بیٹھی تھی, مگر جیسے ہی کیان کو شوق نظروں سے خود کو گھورتے پا کر وہ اپنی طرف متوجہ ہوئی, اس کے منہ سے ہلکی سی چیخ برآمد ہوئے. اپنے آپ کو چادر میں چھپا کے جس کا دودھیا رنگت نیلی چادر میں دھمک رہی تھی. کیان اس کی حرکت پر مسکرا کر رہ گیا. اب بہت برے ہیں, وہ ناراض ہوتے ہوئے چادر لپیٹ کر باتھ روم کی طرف بھاگی جبکہ کیان کافی دیر ہنستا رہا. بہت پیاری لگ رہی ہے. وہ جیسے ہی نہا کر آئی, کیان نے اس کے کانے میں سرگوشی کی تو وہ مسکرا کر رہ گئی. لیکن آپ بہت برے ہیں. اسے دوبارہ وہی جملہ دہرایا تو کیان اسے گھور کر رہ گئی. یونیورسٹی کی لڑکیاں مرتی ہیں مجھ پر, وہ مسکراتے ہوئے بولا. تو ہانی نے غصے سے اسے دیکھا. اپنی حرکتیں درست کر لی ورنہ بہت برا ہوگا. وہ ناراض ہوتے ہوئے بولی. تو کیان گھبرا گیا. ارے میں تو مذاق کر رہا تھا, تم ایسے ہی سیریس ہوگی. وہ اس کا بازو میں تھامتے ہوئے بولا. تو ہانی مسکرا کر رہ گئی. جو چیز میری ہے میں اس پر کسی کی نظر برداشت نہیں کرتی. وہ مسکراتے ہوئے بول رہی تھی. کیان مسکرا کر اس کی کمر کے گرد اپنے بازو حل کر کے رہ گیا تھا. وہ اس کے کندھے پر سر ٹکائے آئینے میں دونوں کا اکثر دیکھ رہا تھا. جب اس کا موبائل بج اٹھا وہ کال سننے کے لیے دور جا کھڑا اور پھر خوشی سے مسکراتے اس کی طرف بڑھا. کیا ہوا, کس کی کال تھی؟ وہ دوپٹہ سیٹ کرتے ہوئے بولی. تو کیان نے مسکرا کر رہ گئی. امی کی کال تھی, کہہ رہی تھی کہ وہ حاج انکل سے بات ہو گئی ہے, ناراضگی ختم کر کے 2 مہینے بعد ہماری شادی کے فنکشن ہوں گے. اب ان کا اکلوتا بیٹا, انہوں نے ارمان تو نکالنے ہی ہے. کیان مسکرایا تو ہانی شرما کر رہ گئی. میں جانتا
ہوں، تم اپنے باپا کو بہت مس کرتی ہو، میرا سارا خاندان میرے خلاف کھڑا ہے کیونکہ وہ یہ صلح نہیں چاہتے تھے، مگر مجھے تم سے زیادہ کچھ بھی عزیز نہیں ہے، وہ بولا تو ہانیہ نے تشبیہی نگاہوں سے کایان کی طرف دیکھا۔ وہ اس کے صبر کا پھل تھا جو راتیں اس نے خان حویلی میں روتی گزاری تھی، آج وہ ان سب کا ازالہ کر رہا تھا۔ ایک بات یاد رکھنا، ساری دنیا تمہارے خلاف کھڑی ہو جائے تو تم اپنے ساتھ مجھے پاؤ گی، بس مجھے کبھی اکیلا مت چھوڑ کر جانا، وہ التجائی لہجے میں بولا تو ہانیہ اس کے گلے لگ کر رہ گئی۔ وہ جسے چاہتی تھی اس سے حاصل کر چکی تھی، چاہے جن حالات میں بھی ان کا نکاح ہوا تھا، مگر وہ شخص اس کے دل کے سب سے زیادہ قریب تھا۔ اگر کسی مرد کو اس نے اپنے دل میں باپ کی بات جگہ دی تھی تو وہ کایان علی خان تھا، جو پہلے دن سے ہی اس کے دل کی مسرت پر برجمان تھا۔ کیسا لگا آپ کو ناول؟ کمنٹس باکس میں بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔